نحمده ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم معزز صدر مجلس مشائخ عظام علماء کرام معزز خواتین و حضرات اور عزیزان گرامی قدر اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم آج ایک ایسی عظیم الشان کانفرنس میں اور اجتماع میں حاضر ہیں جو شاہ جیونا کی بستی کے نواح میں پنج گرائیں کے مقام پر جنگ کے مکینوں باسیوں اور اس علاقے کے سینکڑوں دیہاتوں اور قصبوں کے رہنے والے بھائیوں ماؤں بہنوں بیٹیوں اور بیٹوں کے جمع غفیر کی صورت میں منعقد ہوا ہے. مزدور بھی جمع ہیں، کسان بھی جمع ہیں، محنت کش بھی جمع ہیں، کاشتکار بھی جمع ہیں، ذمہ دار بھی جمع ہیں، اور معززین سب جمع ہیں. اس علاقے کے سیاسی نمائندے غزنفر سید غزنفر عباس شاہ صاحب میرے دائیں جانب بیٹھے ہیں کرسی صدارت پر، محترم پیر بابر سلطان صاحب میر اکسیال کے سجادہ نشین مہمان خصوصی بائیں جانب بیٹھے ہیں، اور ہزارہا افراد کا عورتوں مردوں کا ایک سمندر ہے جو ایک تاریخی اجتماع کی صورت میں ہمارے سامنے. پچھلے سال شہادت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مناسبت سے اس جلسے پر میں نے حاضر ہونا تھا، مگر کسی انتہائی ناگزیر مجبوری اور عذر کی وجہ سے میں نہ آ سکا، اور جلسے پر پھر میں نے اپنے بیٹے حسن محی الدین قادری کو بھیجا. یہ لوگ کہتے رہے کہ آج کے دن تک لوگوں کا یہی خیال ہے کہ شاید میں معلوم نہیں آؤں گا یا نہیں آؤں گا، لوگ ایک تذبذب میں ایک وہم میں مبتلا رہے.
अल्लाह का शुक्र है मेरी जिंदगी का मामूल है, जहां वादा करता हूं अगर चार पाई पर लेट कर उठा के ले जाना पड़े तब भी पहुंचता हूं। कोई ऐसा उज्र और मजबूरी ना आ जाए कि जो इंसान के बस में न रहे। वो कुछ बैरूनी नौइयत की कैसी मजबूरी थी। ये चिट आई है कि अवाम की पुरजोर अपील है कि खिताब पंजाबी में हो। आप पंजाबी में चाहते हैं या उर्दू में? पंजाबी में। भाई ज्यादा लोग कौन सी, पंजाबी वाले लोग हाथ खड़ा करें जो पंजाबी में चाहते हैं। औरतां की चाहती हैं पंजाबी में छोवे। अच्छा, उर्दू में जो चाहते हैं वो हाथ खड़ा करें। पंजाबी में सुनने वालों की तादाद ज्यादा है। जमहूरी फैसला पंजाबी के हक में हुआ। चलो बस, आज साड़ी गुफ्तगू का मौजू बड़ा प्यारा, ईमान अफरोज अछूता मौजू है। ये जलसा सैयदना मौला अलीउल मुर्तजा शेर खुदा रजी अल्लाह ताला अन्हो दी याद विच, उन्हां दा चूंकि शहादत दा दिन करीब आ रहा है, सो उन्हां दी याद विच ये जलसा मुनक्किद होया है। और मौजू इस दा अजमत और फजाइल सहाबा व अहले बैत, सहाबा कराम ते अहले बैत अतहार दी शान, एक गुफ्तगू दा मौजू है। और आखिर ते ओ पैगाम भी देना है जिसनु तुसी मुस्तफवी इनकलाब दे नां नाल सुन दे जान दे ते समझ दे। मैं कुरान मजीद दी दो आयात करीमा दे हिस्से तिलावत कीते। एक गल याद रख लो कि ताल्लुक ते निस्बत दियां कई किस्म होंदियां। बिरादरी वाला भी एक ताल्लुक होंदा है, इलाके वाला भी एक ताल्लुक होंदा है। हिक्को जमाने ते हिक्को दौर च होना यह भी एक ताल्लुक होंदा है। एक जिले ते एक शहर च होना, मैं भी जंग च हूं तुसी भी जंग च हो, मैं मालूम है जिथे तुहाड़ी मुहब्बत दे कई गोशे होर हैं मेरे नाल, उन्हें च एक गोशा जरा तुसी कदी भी नहीं भूलते, वो जंग दा ताल्लुक भी है, वतन दा है या नहीं, ते भी एक ताल्लुक होंदा। फिर दोस्ती, हम मजलिसी सोहबत संगत एक ए ताल्लुक होंदा, ते एक खूनी रिश्ता ते कराबत ए भी ताल्लुक होंदा। हर ताल्लुक दी एक अपनी अहमियत है। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर ताल्लुक दा पालन वाला ते हर ताल्लुक ते निस्बत दी लज रखण वाला बनाया है। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तू वड्डा इस कायनात च लजपाल कोई नहीं। जिस मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नाल थोड़ी जी वफा भी निभा छोड़ी, हुजूर उस दे नाल उम्र भर वफा निभाई है। ते किसे ताल्लुक निस्बत ते संगत नू नजरअंदाज नहीं कीता। ते जिसनू फिर हुजूर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना बना लिया, उसनू खुदा भी अपना बना लिया। हुजूर अलैहि सलातो सलाम दे नाल दो निस्बतां कायम हुईयां, एक निस्बत सोहबत ते संगत दी, एक निस्बत खूनी रिश्ते और कराबत दी।
जिन्होंने सोहबत ते संगत की निस्बत नसीब हुई उन्होंने सहाबाए कराम आखद, जिन्होंने आका अलैहि सलातो सलाम दे नाल नसब खूनी रिश्ता जुर्रियत और कराबत की निस्बत नसीब हुई वो आका अलैहि सलातो सलाम दी अहले बैत कहलांदे। ये दो शुआमा हैं, सहाबा कराम भी एक शुआ दा ना है, अहले बैत पाक भी एक शुआ दा ना है, ते शुआवा दोवें जिस सूरज चो पईयां निकलदियां ते जिस चानी चो पईयां निकलदियां उस आफताब ते महताब दा नाम मुहम्मद मुस्तफा है। हुण इस वास्ते कुरान मजीद ने हुजूर अलैहि सलाम नु सिराजम मुनीरा आख्या, सिराजम मुनीरा। या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदम व मुबशिरम व नजीरा व दाइयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा। ए मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुहानू असी सिराज मुनीर बनाते भेजे। मैं आखिरी लफ्ज ते तवज्जो पिया करना, तुसी आम तर्जमे पढ़ो अगर कुरान मजीद दे, आम तर्जमे जेरे लोगों ने किए न तो वह तर्जमा उन्हें किया है चमकता हुआ सूरज, के चमकते होया चमकता सूरज बनाते भेजे, ये तर्जमा किया। मेरा तर्जमा पढ़ो कुरान मजीद का, इरफान उल कुरान उसका ना है, मैं ये तर्जमा नहीं किया, मैं ये तर्जमा नहीं किया कि हुजूर नू सिराज मुनीरा दा माना करना चमकता हुआ सूरज दुरुस्त नहीं, ये तर्जमे दुरुस्त नहीं होए। इसका तर्जमा के है सिराज मुनीरा, चमकता हुआ नहीं चमकाने वाला सूरज बनाकर भेजा, चमकाने वाला, चमकदा ता चन भी है, चमकदा ता चन भी है, चन नहीं चमकदा, सूरज भी चमकदा है, पर दुआ दे चमकने च फर्क के चन पराई रोशनी नाल चमकदा है, चन सूरज दी रोशनी दे नाल चन चमकदा है, चन दी चमक अपनी नहीं, चन दी चमक अपनी नहीं, पराई रोशनी दे नाल चमकदा है एक, ते दूजा खुद तो चमकदा है ते किसी होर नू चमकावन दी ताकत नहीं रखदा। इस वास्ते पूरे कुरान नू पढ़ लो, रब्बे कायनात ने मुस्तफा नू चन नहीं आख्या, चन नहीं आख्या, चूंकि एक तो पराई रोशनी दे नाल चमकदा है, दूजा किसी हो आप तो चमकदा है पर किसी होर नू चमकावन दी ताकत नहीं रखता। मुस्तफा नू सोने मुस्तफा नू सिराजम मुनीरा चमकावन आला सूरज आखिया के सोने आ, जिस नूर नाल तू चमकना है ओ मंगे हुआ नूर नहीं, ओ तेरा अपना नूर है, तो फिर तू सिर्फ चमकदा नहीं, जिथे तेरी निगाह पै जावे ओ हर कोई चमकन लग जाता है, जिथे तेरा कदम पै जावे और जमीन के जरे चमकन लग जाते, जेड़ा तेरे लड़ नाल लग जाए ओ चमकन लग जाता है, और सोने जेड़ा तेरे हसन ते हुसैन की नस्ल आ जाए नस्ल चमकन लग जाती है, जेरा तेरी संगत आ जाए वह अबू बकर चमकन लग जाता है, उमर तेरी संगत च बह जाए चमकन लग जाता है, उस्मान संगत च बह जाए चमकन लग जाता है, अली शेरे खुदा तेरी सोबत और कराबत च आ जाए चमकन लग जाता है, तेरी नस्ल पाक का है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। हुजूर अलैहि सलातो सलाम नू जड़ा ताल्लुक बाजियां नू संगत ते कराबत दा ताल्लुक मिल गया, ते बाजियां नू हुजूर दी औलाद होण दा नस्ल होण दा खूनी रिश्ते और कराबत दा ताल्लुक मिल गया, जिथे संगत ते सोबत दा ताल्लुक मिलिया
वो सोना हो गए, वो सोना हो गए, तो जिन्होंने इस संगत दे नाल कराबत का ताल्लुक मिल गया वो सोने ते भी सुहागा हो गए। तो हुजूर अलैहिस्सलाम दी अहले बैत पाक जिसनु आका ने फरमाया वो संगत ते सोबत वाले भी हैं। वो संगत समझ लो हर सहाबी सोबत वाला तो जरूर है, मगर जरूरी नहीं कि हुजूर दे खानदान विचो कराबत वाला भी होए। मगर जिसनु मेरे आका ने अहले बैत आख्या वो कराबत वाला तो है ही, मगर नाल वो हर अहले बैत दा फर्द हुजूर दी सोबत वाला भी है। अहले बैत अतहार जड़े हुजूर दी जिन्हें हा ओला अहलो बैत ही आख्या वो हुजूर दे सहाबी भी हैं, हुजूर दे अहले बैत भी हैं। इत्थे आका दा दोहरा फैज चढ़ गया। अज की तकरीर च असी दोनों का जिक्र करना है, तो मैं कोशिश ये कर सा जिस वेले खिलाफत राशदा का दौर खत्म हो गया, बनू उमैया का दौर आ गया, फिर बनू अब्बास का दौर आ गया, उस तो बाद आइमा अहले बैत अहले बैत पाक के इमाम शहीद भी होए, बनू उमैया के दौर च भी शहीद होए, बनू अब्बास के दौर च भी शहीद होते रहे, बनू अब्बास के दौर च भी शहीद होते रहे। तो वह एक सियासी इख्तलाफ का दौर शुरू हो गया। उस जमाने में फिर लोगों ने मन घड़त रिवायतां ते गल्लां बनाईयां घड़ियां और उन्होंने हदीस का नाँ देते रिवायतां का नाँ देते किताबों में पा दिता ताकि मुसलमानों के फुट ते लड़ाई पै जाए, तो मुसलमान ये समझन भी जिमें सहाबाए कराम ते अहले बैत अतहार के दरमियान मुहब्बत ना आई बल्कि इख्तलाफ आई, उन्होंने दरमियान इख्तलाफ पावन वास्ते ते उम्मत नू गुमराह करन वास्ते ते उम्मत नू लड़ावन वास्ते एक साजिश के तहत गलत रिवायतां ते गलत गल्लां हर किस्म की किताबों के दाखिल कर दी, तारीख विच गलत गल्लां दाखिल कर दीतियां। उहदा नतीजा यह होया कि अज लोग ये समझन लग गए कि सहाबा कराम वखरे हैं, तो माज़ अल्लाह उन्हां दा अहले बैत नाल इख्तलाफ आई, तो अहले बैत पाक वखरे हैं उन्हां दा सहाबा कराम नाल इख्तलाफ आई, ये गल नहीं। अज जड़ी तो नवी शह मिल सी ते जड़ा फैज मिल सी इस इज्तिमा दा सीदना मौला अली शेर खुदा दे सदके जड़ा फैज मिल सी ओ तुहानू ए हकीकत खुल ते समझ आ जा सी बिना दे दरमियान कोई इख्तलाफ ते दूरी ना आई, ए इंज आपस में जुड़े हुए हैं, इंज जुड़े हुए हैं। हुण मैं के कर सा, मैं कुछ हदीसां बयान कर सा। अज सारा खिताब हदीसां ते मबनी, सारा खिताब हदीस ते मबनी है। तो ध्यान नाल इस गल एक मुनफरद शह हो सी, जिस वेले मैं शान बयान कर सा सीदना सिद्दीक अकबर दी, पहले सहाबा कराम का बयान कर सा, सीदना सिद्दीक अकबर दी, सीदना फारूक आजम दी, सीदना उस्मान गनी दी, उन्हां दी शान बयान कर सा सिर्फ सैयदना मौला अली शेर खुदा दी जुबान च, कि अहले बैत पाक ने ते आइमा अतहार अहले बैत ने अलैहिम सलाम उन्ना उन्हां दे बारे च के फरमाया। जिस वेले फिर मैं सैयदना मौला अली शेर खुदा दे बयान ते आसा ते अहले बैत पाक दे बयान ते आसा ते सैयदा कायनात फातिमतु जहरा सलावातुल्लाह अलैहा रजी अल्लाह तआला अन्हा उन्हां दे बयान ते आसा, जिसले मैं हसन और हुसैन दे बयान ते आसा अलैहिम सलाम, उस वेले मैं सिर्फ वह बयान कर सा जिहड़ा खुलफाए राशिदीन ते सहाबाए कराम उन्हां दी शान च आ गया। उन्हां दा जिक्र इन्हां दी जुबान च सुनो ते इन्हां दा जिक्र उन्हां दी जुबान च सुनो ताकि अज मुगालते दे परदे उठ जावन ते हकीकत चमकते तुहाडे सामने आ जावे। मैं जड़ी आयत पढ़ी है मुहम्मद रसूलुल्लाह मुहम्मद अल्लाह दे रसूल वल्लज़ीन मअहू ते जेड़े लोग उन्हां दे नाल रहंदे ने, ये हुण कुरान है। हुण अज ये समझ लो अज तो बाद न किसे तुहानू अगर कोई गुमराह करे आते मौलवी और अहले बैत अतहार दे खिलाफ कोई जुबान दराजी करे ते ना उस मुल्ला दी गल ते अज तो बाद कान धरे तौबा कर लो,
ਤੇ ਖਾ ਕੋਈ ਗੁਮਰਾਹ ਕਰੇ ਆ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਤੇ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਗੱਲ ਕਰੇ ਨਾ ਉਸ ਜ਼ਾਕਿਰ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਕੰਨ ਦਰਿਆ ਅੱਜ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚ ਸੁਣੋ ਕਿ ਹਕੀਕਤ ਕੇ ਇਹ ਪੇਟ ਦਾ ਧੰਦਾ ਬੜਾ ਦੋਜ਼ਖ ਹੈ ਪੇਟ ਇਹ ਪੇਟ ਲੜਾਂਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੇਟ ਬਸ ਉਹ ਕਮਾਈ ਵਾਸਤੇ ਲੜਾਂਦੇ ਨੇ ਲੜਾਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਮਾਈ ਰੁਕ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਲੜਾਂਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਮਾਈ ਤਾਂ ਕਰਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ ਕਮਾਈ ਤਾਂ ਅਗਲੇ ਜਾਨ ਚ ਜਾ ਲੱਭ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਲਓ ਫਰਮਾਇਆ ਵੱਲਜ਼ੀਨ ਮਾਅਹੂ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਹਨ ਤੇ ਵੱਲਜ਼ੀਨ ਮਾਅਹੂ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਮਾਅਹੂ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਾਅਹੂ ਦਾ ਮਾਨਾ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾਲ ਰਮਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਨਾਲ ਹਰ ਵੇਲੇ ਨਾਲ ਰਮਣਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਸੰਗਤ ਚ ਰਮਣਾ ਰਾਤ ਦਿਨ ਨਾਲ ਰਮਣਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵੀ ਵੇਖਣਾ ਤੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਵੀ ਵੇਖਣਾ ਤੇ ਸਫ਼ਰ ਚ ਵੀ ਵੇਖਣਾ ਤੇ ਹਜ਼ਰ ਚ ਵੀ ਵੇਖਣਾ ਬਾਂਹਦਿਆਂ ਉੱਠੀਂਦਿਆਂ ਵੇਖਣਾ ਖਾਂਦਿਆਂ ਪੀਂਦਿਆਂ ਵੇਖਣਾ ਟੁਰਦਿਆਂ ਫਿਰਦਿਆਂ ਵੇਖਣਾ ਹੱਸਦਿਆਂ ਵੇਖਣਾ ਜਹਾਦ ਚ ਵੇਖਣਾ ਤਬਲੀਗ ਚ ਵੇਖਣਾ ਅੰਦਰ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਵੇਖਣਾ ਬਾਹਰ ਵੇਖਣਾ ਇਹ ਰਾਤ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਵੇਖਣਾ ਤੇ ਨਾਲ ਰਮਣਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਵੱਖਰੀ ਸ਼ੈ ਹੁੰਦੀ ਇਸ ਤੋਂ ਢੇਰ ਵਾਕਿਫ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਾਅਹੂ ਤੇਰੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੁਣ ਇਹ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਖਾਜਾ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਜਿਹੜੇ ਮਿਠਨ ਕੋਟ ਵਾਲੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਇਹ ਨਾਲ ਦਮਣਾ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਸਦੇ ਹਾਸੇ ਤੇ ਵਿਸਦੇ ਨਾਸੇ ਤੇਰੀ ਝੋਕ ਦੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਇਹ ਸਹਾਬਾ ਤੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਤੇ ਅਤਹਾਰ ਇਹ ਕੌਣ ਹਨ ਇਹ ਉਹ ਹਨ ਜਿਹੜੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਝੋਕ ਦੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹਾਏ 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 ਇਹ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਝੋਕ ਦੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਇਹ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਹੁਜਰਾ ਹੈ ਕਾਲੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਇਸ ਦੀ ਇਸ ਚੁੰਡ ਨਾਲ ਵੇਖੋ ਤਾਂ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸ਼ੇਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਘਰ ਇਹਦੇ ਚੁੰਡ ਨਾਲ ਵੇਖੋ ਤਾਂ ਸੈਯਦਨਾ ਸਿਦੀਕ ਅਕਬਰ ਦਾ ਘਰ ਇਸ ਪਾਸੇ ਵੇਖੋ ਤਾਂ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਅਨਸਾਰੀ ਦਾ ਘਰ ਇਹਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਮਾਨ ਗਨੀ ਦਾ ਘਰ ਇਹਦੇ ਵੇਖੋ ਉਸੇ ਦੀ ਚਾਰੋਂ ਪਾਸੇ ਸਹਾਬਾ ਤੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਘਰ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਵਿੱਚ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਝੋਕ ਵਸਦੀ ਆਈ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਸਹਾਬਾ ਤੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਵਸਦੇ ਹਨ ਉਹ ਵੀ ਰਾਤ ਦਿਨ ਵੇਖਦੇ ਹਨ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਰਾਤ ਦਿਨ ਵੇਖਦੇ ਹਨ ਉਹ ਵੀ ਨਾਲ ਬਾਂਧੇ ਹਨ ਉੱਠੀਂਦੇ ਹਨ ਇਹ ਵੀ ਨਾਲ ਬਾਂਧੇ ਉੱਠੀਂਦੇ ਹਨ ਫਰਮਾਇਆ ਵਸਦੇ ਹਾਸੇ ਤੇ ਵਿਸਦੇ ਨਾਸੇ ਤੇਰੀ ਝੋਕ ਦੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਤੇ ਸੁਣਦੇ ਹਾਸੇ ਮਿੱਠੀਆਂ ਗਹਲੀ ਸੋਹਣਾ ਯਾਰ ਸੁਣੇਂਦਾ ਹਾਸੇ ਇਹਨੂੰ ਆਦਿਨ ਵੱਲਜ਼ੀਨ ਮਾਅਹੂ ਮਹਿਬੂਬ ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੀ ਝੋਕ ਦੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਪੈ ਕਰਨੇ ਕਿ ਅਸ਼ਿੱਦਾ ਵਾਲਲ ਕੁਫਾਰ ਉਹ ਕਾਫਰਾਂ ਤੇ ਬੜੇ ਸਖਤ ਹਨ ਬਾਅਦ ਮੁਫਸਰੀਨ ਫਰਮਾਇਆ ਕਾਫਰਾਂ ਤੇ ਵੱਲਜ਼ੀਨ ਮਾਅਹੂ ਨਾਲ ਰਮਣ ਵਾਲੇ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਕਿ ਇਹ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਵੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਗਾਰ ਚ ਵੀ ਨਾਲ ਰਹੇ ਤੇ ਮਜ਼ਾਰ ਚ ਵੀ ਨਾਲ ਹੋ ਅਸ਼ਿੱਦਾ ਵਾਲਲ ਕੁਫਾਰ ਉਹ ਕਾਫਰਾਂ ਤੇ ਦੀਨ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਤੇ ਬੜੇ ਸਖਤ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਤੇ ਦੀਨ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਲੜਸ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬਾਜ਼ੇ ਮੁਫਸਰੀਨ ਆਖਿਆ ਇਹ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਵਾਲੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਦੁਰਾ ਵੇਖ ਤੇ ਕਾਫਿਰ ਲੜਸ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਤੇ ਕੈਸਰ ਤੇ ਕਿਸਰਾ ਦੇ ਮਹੱਲ ਵੀ ਜ਼ਲਜ਼ਲੇ ਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਰੁਹਮਾ ਬੈਨਹੁਮ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਰਹੀਮ ਤੇ ਕਰੀਮ ਤੇ ਸ਼ਫੀਕ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹਨ ਬਾਜ਼ੇ ਮੁਫਸਰੀਨ ਨੇ ਆਖਿਆ ਇਹ ਤੀਸਰੀ ਗੱਲ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਮਾਨ ਗਨੀ ਵਾਲੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਤਕਲੀਫ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਲਈ ਮਗਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨੇਕੀ ਭਲਾਈ ਰਹਿਮਦਿਲੀ ਨਾ ਛੋੜੀ ਔਰ ਫਰਮਾਇਆ ਯਬਤਗੂਨ ਫਜ਼ਲਨ ਮਿਨ ਅੱਲ ਤਰਾਹੁਮ ਰੁਕਾਨ ਸੁਜਦਾਂ ਯਬਤਗੂਨ ਫਜ਼ਲਨ ਮਿਨ ਅੱਲਾਹ ਵਰਿਦਵਾਨਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਉਹ ਵੀ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਦੀ ਰੁਕੂ ਵਿੱਚ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਦੀ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਰੁਕੂ ਔਰ ਸਜੂਦ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਖਲੋਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਲਬ ਦੁਨੀਆ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਮੌਲਾ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਤੇ ਮੌਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਹੈ ਤੇ ਬਾਅਦ ਮੁਫਸਰੀਨ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਕੈਫੀਅਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸ਼ੇਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੈ ਇੱਕ ਤਫਸੀਰ ਹੈ
एक मौकिफ ये भी है भाई दुरुस्त मुराद सारे ही सहाबा थे, सारे आले बैत भी मुराद हैं बेशक, वो भी दुरुस्त, ये भी दुरुस्त। मगर फरमाया हुजूर अलैहि सलाम दे नाल जड़े लोग हैं कराबत और सहाबियत वाले, ये सारे हुजूर दी संगत दी वजह तो अल्लाह दे मकबूल हो गए। हुन सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला नु इन्हां नु कुरान मजीद च अल्लाह पाक ने हुजूर दा सहाबी आख्या के अल्लाह पाक ने हुजूर दा सहाबी कुरान मजीद च आख्या, फरमाया सानी असनैन इज हुमा फिल गार इज यकूल लिसाहिब ही ला तहजन इन अल्लाह माना। वो जड़े दो वे दो जिस वे गार चान तो दोनों में से एक जिसनु मुस्तफा अपने यारे गार नु पे आदेहान हुजूर कि मेरे दोस्त गम ना कर अल्लाह साढ़े नाल। सैयदना मौला अली शेर खुदा रजी अल्लाह ताला अन्हु को पूछा गया ए मौला अली शेर खुदा ए अली मुर्तजा ए मौलाए कायनात ए मौलाए कुल ए मौलाए दुनियाए विलायत दसो कोई अबू बकर सिद्दीक दी शान है दसो उन्हां दी के शान है। उन्होंने पूछा कि सैयदना सिद्दीक अकबर दी के शान है, उन्हें फरमाया तू कुरान दी आयत नहीं पढ़ी जिस आयत विच कुरान च रब ने हजरत अबू बकर सिद्दीक नू गार च मुस्तफा दा यार आखे है वो दी शान मेरे को होर पूछना है। ये सैयदना मौला अली शेर खुदा ने फरमाया इस आयत करीमा दे उते। सैयदना मौला अली शेर खुदा दी रिवायत हदीस बयान पे करना इमाम अबू याला और हाकिम ये दो बयान कर दें कि मौला अली शेर खुदा ने फरमाया काल अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम बद्र वले अबी बकर, बद्र दे दिन जिस दिन जंग बद्र हो रही आई कि मौला अली शेर खुदा फरमाते हैं हुजूर अलैहि सलाम मैनू मेरे ते हजरत अबू बकर सिद्दीक साने दुआ दे बारे च फरमाया। रिवायत कौन पे कर दें बोलो, हजरत मौला अली शेर खुदा वो रिवायत पे कर दें, फरमाया हुजूर अलैहि सलाम मैनू ते हजरत अबू बकर सानू दुआ नू फरमाया मा अहदे को मा जिब्रील व मा अल आखिर मीकाईल, ए अली तेरे ते अबू बकर दे नाल आज मैदान जंग बद्र दे विच हिक नाल अल्लाह ने जिब्राइल नू ला दिता है हिक दे नाल मीकाईल नू मुकर्र कर दिता है। जिब्राइल ते मीकाईल दोनों की ड्यूटी तू ना दोनों दे नाल। सैयदना मौला अली शेर खुदा ने फरमाया और सैयदना अली शेर खुदा ये फरमा दिन मुसनद बज़ार और इब्ने असाक के रिवायत कर दें कि मौला अली शेर खुदा ने फरमाया क़ाल अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अलैहि सलाम वल्लज़ी जा बिल हक़ मुहम्मदुन व सद्दक बिही अबू बकर अस्सिद्दीक़। अल्लाह ने फरमाया कि जो अल्लाह की तरफ से हक लेकर आया, फरमाया हक लेते आवन वाला मुहम्मद मुस्तफ़ा है, व सद्दक बिही जिसने उसकी तस्दीक की ओ तस्दीक करने वाला अबू बकर सिद्दीक है। और सैयदना मौला अली शेर खुदा ने भी फरमाया, आपने फरमाया कि मैं अल्लाह दी कसम खाते आना कि अबू बकर नो सिद्दीक दा लकब अल्लाह पाक ने आसमान तो अता किया। ये सैयदना मौला अली शेर खुदा फरमाया मैं अल्लाह दी कसम खाते आना कि अबू बकर नो सिद्दीक दा लकब मौला रब कायनात ने हुजूर दी जुबान दे जरिए अता किया। इब्ने असाकिर इमाम जैनुल आबिदीन तो रिवायत कर दें, सैयदना इमाम जैनुल आबिदीन अन अली इब्ने हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हुमा व अलैहिम सलाम रिवायत कर दें, फरमाते हैं कुरान मजीद च आयत आंदी है इख्वानन अला सुरर मुतकाबिलीन के क़यामत दा दिन उसी जन्नत च तख्त बिछे हुए उसने तख्त के तख्त दे उत्ते गाओ तकिए ते गालीचे बिछे हुए उसने आमने सामने। ते कुरान मजीद च फरमाया कि जन्नत दे तख्तां ते गालीचियां ते गाओ तकिए दे विच आमने सामने गिरा बैठे हुए उसने गिरा बनते। ए कुरान मजीद दी आयत है। इमाम जैनुल आबिदीन नु पूछा गया कि ए जन्नत दे तख्तां दे गालीचियां दे उत्ते बिरावां तरह बैठे हुए कौन हैं इन्हां तो मुराद के। इमाम जैनुल आबिदीन फरमांदे इन हाज़िहिल आया नज़लत फी अबी बकर व उमर व अली, ए आयत अबू बकर उमर ते मौला अली शेर खुदा दी शान च नाज़िल हुई है। ए आपस च बिरावां दी तरह तख्त ते गलीचियां ते बैठे उसे। हुन सोचण दी गल है कि इमाम
علی مقام مولا علی شیر خدا امام زین العابدین او انہاں نو آپس وچ بھائیاں دی طرح جنت دے تختاں تے غلیچیاں تے بٹھاون تے اسی فرق کریے تے اے دا مطلب اے ہویا کہ اسی انہاں دی گل نو سمجھن دی کوشش بولو نہیں کیتی اے تاں بس میں مختصر تھوڑا تھوڑا دسنا ہے اس تو بعد سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ فرماندے ہیں ابن منیر راوی سیدنا مولا علی شیر خدا بیان فرماندے ہیں کنا اصحاب محمد لا نشک ان السکینہ تنطق علی لسان عمر مولا علی شیر خدا فرماندے ہیں اسی جڑے حضور دے اصحاب اسے نا صحابی ساڈے وچوں کسے نو اس گل دا شک نہ آئی کسے نو بھی اس گل دا شک نہ آئی کہ جڑی رب کائنات دی وہی ہے جدے نال دلاں نو سکون تے سکینت حاصل ہوندی ہے او سکون اور سکینت حضرت عمر دی زبان تو ادا ہوندی ہے حدیث وچ حضور نے فرمایا الحق کو ینتق علی لسان عمر حق عمر دی زبان تو بولدا ہے تے مولا علی شیر خدا نے فرمایا سکون تے راحت قلب جڑی وحی الہی تے حق دے نال ادا ہوندی ہے اس دی ادائیگی اللہ نے عمر دی زبان تو فرما دیتی ہے اسی طرح سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالی عنہ ایک بڑی معروف کتاب ہے کشف الغمہ ائمہ چاروں بارہ امام پاکاں دے فرمودات اور حدیث روایات تے مبنی کشف الغمہ تے ناسخ التواریخ کتاب ہے او دے سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام کولوں ایک بندے پوچھیا کہ تلوار دی جڑی مٹھ ہوندی ہے مٹھ او دے اوتے زیور چڑھاونا جائز ہے یا ناجائز ہے حضرت امام علی مقام نے جواب دیتا جائز ہے اس بندے پوچھا ہے دی دلیل کے تلوار دی مٹھ تے زیور چڑھاونا اس دے جائز ہون دی دلیل کے سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام فرمایا دلیل اے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی تلوار دی مٹھ تے زیور چڑھایا ہویا سنہرا سونا چاندی چاندی زیور جڑا نا اوپر چاندی چلو ہلیت السیوف چاندی چڑھائی ہوئی آئی اے جڑا چاندی دے نال مزین کرنا مٹھ نو جائز ہے چونکہ حضرت ابو بکر صدیق نے کیتا او شخص عراق ہی چو آیا آئی او غلط روایتاں تے من گھڑت گلاں سنتے اس پوچھیا امام علی مقام امام جعفر صادق تسی بھی ابو بکر نو صدیق آدھے ہو تسی بھی صدیق آدھے ہو سیدنا امام علی مقام امام جعفر صادق علیہ السلام کھڑے ہو گئے جلال چ آ گئے قبلہ رخ منہ کر لیا اور جلال چ کھڑے ہوتے فرمان لگے نعم الصدیق نعم الصدیق نعم الصدیق فمن لم یکن له صدیقا فلا صدق اللہ له قولا فی الدنیا والآخرہ ہاں او صدیق ہیں سچے ہیں ہاں او سچے ہیں سچے ہیں فرمایا جڑا انہاں نو صدیق نہ مننے میری بد دعا ہے کہ خدا دنیا اور آخرت وچ اس تو صداقت لے لو اے امام جعفر صادق دا فرمان دسنا اے چانا کہ کیا محبت اہل بیت پاک دے امامات صحابہ کرام دے درمیان آئی ابن عساکر سیدنا مولا علی شیر خدا کو روایت کر دیں مولا علی شیر خدا فرما دیں کہ جس طرح حضور علیہ السلام دی دو صاحبزادیاں دی وفات ہو گئی نا حضرت عثمان دے گھر حضرت رقیہ او دی بیٹی دی وفات ہو گئی پھر حضرت ام کلثوم نکاح چاہیاں انہاں دی بھی وفات ہو گئی دونوں صاحبزادیاں دی وفات ہو گئی حضرت عثمان دے گھر آن تے مولا علی شیر خدا فرماندن سمعت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماندن میں اپنے کلنا دے نال تاجدار کائنات نو سنیا فرمایا لو انا نئی اربعین ابنتن زوجتک واحدتن بعد واحدتن مصطفیٰ نے فرمایا میرے عثمان خدا دی عزت دی قسم میری اگر 40 بیٹیاں نہیں ہوندیا ایک ایک کرتے وفات پاندی جاندی تے میں تیرے رشتے تے اگدے دیندہ جاواں اے مولا علی شیر خدا نے فرمایا اے نسبت صحابہ کرام دی ائمہ اطہار اہل بیت دی صحابہ کرام دے نال ہے اتنی قربت اتنی محبت اتنا تعلق اتنی فضیلت اتنا بیان جڑا تصور تو باہر ہے
वो एक दूसरे की मुशावरत तो बगैर कदम ना चल दे। हूं मैं हले बैत पाक वाल आता पाया, तुम इन्हों की मुबारक जबानी च उन्हों का हाल तो सुन लिया, हूं अहले बैत पाक का हाल सुनो सहाबा कराम ते खुलफाए राशिदीन की जुबानी चो। पहले तो मैं तुहानू कुछ अहादीस अहले बैत अतहार की शान विच उमूमी माना दी बयान करना चाहना। सही मुस्लिम सियासिता दी हदीस और मुसनद इमाम अहमद बिन हम्बल जैद बिन अरकम तो रिवायत है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अला वइन्नी तारिकुन फीकुम फकलैन, लोगो खबरदार मैं तुहाडे विच दो चीजा छोड़ते पिया जाना, अहदोमा किताबुल्लाह, मुलखसन बयान कर रहे हैं मुलखसन, पहली चीज तुहाडे अंदर अल्लाह की किताब पे देते जाना। ये दो मुकाम ते रिवायत आई है, एक जगह ते किताबुल्लाह व सुन्नती, फरमाया दो चीजा पे छोड़ते जाना, एक कुरान एक मेरी सुन्नत, ये बुखारी शरीफ च। ते दूसरी हदीस भी सियासिता और मुस्लिम शरीफ दी जेड़ी हूं पे बयान करना, उस मेरे आका ने फरमाया लोगो मैं तुम्हारे अंदर दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, कितनी? फरमाया उनमें से एक किताबुल्लाह, एक शय अल्लाह की किताब कुरान, और फरमाया हुआ हबलुल्लाह, अल्लाह की रस्सी है, जरा उसने छोड़ दे सी गुमराह हो जासी। और दूसरी फरमाया वह इतरती अहल बैती, मेरी इतरत ते मेरी अहल बैत, एक कुरान का दामन कदी हाथ चो ना छोड़ना। हूं अगर दोनों हदीसा नु मिला लो मजमून नु, दोनों हदीसा के मजमून नु, तो फरमाया एक कुरान का दामन न छोड़ना, एक मेरी सुन्नत का दामन न छोड़ना। इस हदीस च फरमाया कि कुरान दे नाल मेरी इतरत ते मेरी अहले बैत का दामन न छोड़ना। हुन कुरान ते सुन्नत एक मुकाम ते, कुरान ते इतरत अहले बैत एक मुकाम ते, इन्हां नू जोड़ लो ते इस तरह लगता है कि हजूर की सुन्नत की राह ओ है जिहड़ी हजूर की अहले बैत ते इतरत की राह है। एक हाथ कुरान और सुन्नत मुस्तफा के दामन ते रखो, एक हाथ इतरत मुस्तफा आले मुस्तफा अहले बैत मुस्तफा के दामन ते रखो, दुनिया की कोई ताकत तुहानू गुमराह नहीं कर सकती। दोनों चो कोई एक हाथ अगर ढीला पै गया और एक दामन छुट गया तो दुनिया की कोई ताकत गुमराह होने तो बचा नहीं सकती। हुण अहले बैत कौन है? हुजूर दा सारा खानवादा पाक और खानदान पाक अहले बैत है, मगर बतौर खास मेरे आका जिन्हां दे बारे फरमाया कुरान मजीद कुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, लोगो मैं तुमसे अपनी दावत तबलीग का अजर नहीं मांगता, तुमने मुझे पत्थर मारे, जख्मी किया, लहू लुहान किया, ताइफ के बाजारों में जिस मेरा लहू लुहान कर दिया, मुझे तकलीफें दी, अजियतें दी, मुश्किलात में डाला, मुसीबतें दी, मुजाहमत की, मुखालफत की, दुख दिए, सब कुछ किया, मगर सब कुछ बर्दाश्त करके भी मैंने तुम्हें दोजख से निकाल के जन्नत की तरफ खींच के लेने का अमल जारी रखा, इस पर अजर नहीं मांगता। एक अजर मंगना तुहाडे कोलों के इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, मेरी अहले बैत नाल मुहब्बत करना, मेरे अहले कराबत मेरी अहले बैत नाल मुहब्बत करना। वो अहले कराबत अहले बैत कौन हैं? मुस्लिम शरीफ दी रिवायत हदीस और रिवायत करने वाली उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका। हुण बड़े ध्यान नाल सुन दिया वे, बड़े ध्यान नाल सुना। इत्थे कुछ मुल्ला लोग जंग विच हैं इत्थे आंदे जिहड़े तुहानू इन हकीकतां तों तो अहले बैत पाक दी इस शान तों दूर रख दे, और वो एक जंग जारी रख दे सहाबा ते अहले बैत दे दरमियान ताकि उम्मत फुटी रवे ते टुटी रवे। ये जड़ी हदीस बयान पे करना है इसकी रिवायत क्या की है बोलो? हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला ना, और केड़ी किताब है? सियासिता दी मुस्लिम शरीफ है। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला ना फरमादी हैं कि मैं वेख्या हुजूर अलैहि सलाम काली कमली ओढ़ते बैठे हुए, आ हा काली कमली ओढ़ते बैठे हैं,
تو میرے محبوب میرے آقا دی بارگاہ اچ دوڑ دے دوڑ دے حسن مجتبی آ گئے. حضور نے فجاء الحسن فادخلہ, حسن مجتبی آئے تو حضور علیہ السلام نے حضرت حسن نو چاہتے نا اس کملی دے وچ پا لیا, اس کملی دے وچ پا لیا. فجاء الحسین فادخلہ, اس تو بعد حضرت امام حسین آئے, معصوم بچے شہزادے آن, حضرت حسین آئے فادخلہ, تو حضرت حسین نو بھی چاہتے اس کملی دے وچ پا لیا. ثم جاءت فاطمہ, اس تو بعد سیدہ کائنات حضرت فاطمہ تو زہرا آئیاں, فادخلہا, حضرت فاطمہ نو بھی اس کمری دے وچ لکا لیا وچ پا لیا. ثم جاء علی, اس تو بعد حضرت مولا علی شیر خدا آئے, فادخلہ, حضرت علی المرتضیٰ نو بھی اس کملی دے وچ لکا لیا. آپ بہ گئے, کملی نو اس طرح کھلار لیا. علی فاطمہ حسن تے حسین انہ چاراں نو اس کملی وچ لکا لیا, تے کملی ایک داخل کرتے ہاتھ چال ہے, تے عرض کیتا قرآن مجید دی آیت, فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, اے میرے اہل بیت, اللہ نے پلیدی تواڑے کول دور کر دیتی ہے, تے توانو طہارت دے پانی نال نہا دیتا ہے. اور ایک حدیث چاہندا ہے, عرض کیتا میرے مولا اللہ وہ ہاؤلاء اہل بیتی, میرے مولا اے میرے اہل بیت ہیں, جڑا انہاں دے نال محبت کرے تو انہاں دے نال محبت کر. اے حدیث صحیح مسلم وچ آئی, حضرت عائشہ روایت کیتی. یہ حدیث سیاہ سٹہ دی کتاب ترمذی شریف وچ حضرت انس نے روایت کیتی, اور اس ترمذی شریف وچ یہ آندا ہے کہ 6 مہینے معمول ہے میرے آقا دا. اور یہ واقعہ بھی دساں کیویں, جس ویلے حضرت سیدہ عالم فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ دی شادی ہو گئی, تے آپ نے مولا علی شیر خدا نو فرمایا کہ علی ہن کوئی گھر لے لو, اپنا گھر لے لو تو اودے وچ رہو. سیدنا مولا علی شیر خدا ایک گھر خرید لیا, تے اودے وچ رہن لگ گئے. شادی تو بعد حضرت فاطمہ بھی ادھر چلی گئی اپنے گھر. او گھر تھوڑا جہا دور آئی, ہن دور بھی کتنا آئی, اے جتنا تہاڈا پنڈال ہے نا, اے سارا ویکھ لو ذرا, اے جڑا پنڈال ہے, اس پنڈال جتنا تا سارا شہر مدینہ آئی. اس ویلے اس ویلے شہر مدینہ, اے جتنا تہاڈا اے پنڈال پیا نے, اتنا تا سارا شہر مدینہ آئی. اسے دے وچ سارے گھر آنو کتنا دور ہونا آئی, نال تھوڑے جہے فاصلے تے گھر لے لیا, مگر ہائی تا نیڑے, مگر میرے آقا دی محبت سیدہ عالم فاطمہ الزہرا دے نال ایو جی آئی بھائی, او تھوڑا جا فاصلہ بھی میرے آقا نو گوارا نہ ہویا, گوارا نہ ہویا, چونکہ او صبح و شام ہر نماز نال او فاطمہ الزہرا نو سیدہ کائنات نو ویندے آن. اجے امام حسن امام حسین تا ہوئے نان پیدا نان ہوئے, او لمحہ لمحہ فاطمہ الزہرا نو ویندے آن. انہاں جو فرمایا نے فاطمہ تو بدعتم منی, میرے جگر دا ٹکڑا ہے, جیڑا میری فاطمہ نو تکلیف دے وے او دے نال مینو تکلیف ہو دی. ہن تھوڑا جا گھر دور ہو گیا, اکھا تو اوجھل ہو گئی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہ. تو میں ایک بڑی لطیف نفسیاتی گل پہ سنا نا توانو, تو میرے آقا حضرت فاطمہ تو زہرا دے کل گئے شہزادی دے کل, تو چپ کرتے فرمایا بیٹی فاطمہ تیرا گھر میرے کو ذرا دور ہو گیا, میرے کو رہا نہیں جاندا, این نہیں ہو سکتا کہ علی نو آکھ کہ میرے نیڑے کوئی گھر خرید لو, یہ دور ہے نیڑے خرید لو. حضرت فاطمہ الزہرا نے حضرت علی شیر خدا نو گل کیتی کہ بابا فرماندن بے میرے نیڑے گھر خرید لو. انہاں آکھیا ہور گھر تا ہے کوئی نہ, ایک انصاری صحابی آن, انصاری صحابی, انہاں دا گھر حضور علیہ السلام دے نال لگدا ہے, کدھ نال کدھ آئی, کونے نال کونا رلدا آئے, انصاریاں دے گھر آن. انہاں آکھیا بھی تسی حضور علیہ السلام نو عرض کرو آقا, بھی تسی اس صحابی نو آکھو چا بھی او ساڈے نال اپنا گھر وٹا لوے, اکو جڑے گھر ہیں اتھو ایک گھر سمجھے دے وے, تے ساڈا گھر او لے لوے, تے اسی ادھے آ جاساں. حضرت سیدہ عالم فاطمہ الزہرا حضور دے گھر آئیاں,
आका बाबा दी बारगाह च अर्ज कर दिए हुजूर फलाने सहाबी दा घर तुहाडे नाल लगदा है हुण तुसीं जे फरमाओ साढ़े नाल घर वटा लवे असीं दे आ जसां कुर्बान जावां। मेरे आका फरमांदे ने फातिमा दिल ते मेरा इहो आदा है भई आका पर मैं शर्म आंदी उसनूं मैं किवें गल करां। हाय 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 तुसीं जरा उस कैफियत ते डुब ते सोचो ना बाबा मुस्तफा शाहजादी फातिमा आपस च किवें पे गल करें देना आपस च फरमाया मैनूं हिजाब आंदा शर्म आंदी मैं उन्हूं किवें गल करां। ये गल चलदी चलदी किवें उस सहाबी कोल पहुंच गई उसनूं पहुंच गई कि आका अलैहि सलाम दे दिल दी ये कैफियत है ते ओ उसनूं जिसले खबर मिली ओ तां रोंदा दाणा मारदा मेरे मुस्तफा दी बारगाह च आदे कदम ते डह पिया उस आके आका तुसीं ये किवें गल फरमाई मैं मेरी जान ते मेरा सारा माल तुहाडा। ये हुण सहाबा दा हाल भी वेख इदू अहले बैत दी कैफियत इदू सहाबा इकराम दी कैफियत हुजूर मेरा सब कुछ मेरा जीवन मरण मेरा माल ये हुजरे सब तुहाडे ने आका तुसीं एक घर दी गल करदे हो हज़रत फातिमा वास्ते मैं सारे घर लुटा देवां जिहड़ा घर उन्हां नूं पसंद है वह लै लैण। आका अलैहि सलाम ने फरमाया सदक ता तू सच आखिया घर वटा लिया। हज़रत फातिमा तू ज़हरा नाल वाले घर च आ गई हाँ किताबां दे विच आंदा है हदीस ते सीरत दी कुतुब दे विच आंदा है कि उस दे विच एक रोशनदान ते खिड़की रख ली फिर आका अलैहि सलाम हाय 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 एक खिड़की रख ली रोशन दा खिड़की जी रख ली हुण हदीस पा के जांदा है कि उस खिड़की चू हर वेले जिस वेले जी बूझे आ ते उदास हो मेरा आका खिड़की चू जांगते हज़रत फातिमा नूं वेखदे आ फातिमा तू ज़ारा नूं वेखदे आ ये मुहब्बत दा आलम आई मेरे आका दा उन्हां नूं इकट्ठा कर लिया ते हदीस च इह जिहड़ी हदीस पे पढ़ना तिरमिज़ी शरीफ दी उस च आंदा है कि उह हज़रत अनस फरमांदे ने कि छे महीने मामूल रहा जिसले फातिमा तू ज़हरा उस घर च आ गई तो फजर की नमाज जिसले हजूर घरों निकलते हैं नमाज फजर के वक्त छे महीने मामूल रहा कि हज़रत फातिमा तू ज़हरा दे घर के सामने एक हदीस से तिरमिज़ी शरीफ आता है कि पंजे दी पंजे नमाजा से हर नमाज के वक्त जिसले घरों निकलते हैं मेरे आका तो हज़रत फातिमा तू ज़हरा दे दरवाजे के अगू गुजरते हैं दरवाजे तो गुजरते मेरे आका आवाज यमुर्रो बे बाबे फातिमा इजा खारज अल सलात करीबन मिन सित्तत अशहर यकूल अस्सलात व अहल अल बैत हर नमाज ते जैसे निकलना दरवाजे ते गुजरते आदियान अहले बैत नमाज दा वक्त हो गया अगो कुरान दी आयत पढ़ दिया इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबान कुम रिज्स अहल अल बैत ये कैफियत है। हदीस पाक है हज़रत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला ने रिवायत कर दें अबू सईद खुदरी हुजूर दे सहाबी हैं और रिवायत कर दें वो फरमांदे हैं आका ने फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदिही ला युबग़िज़ुना अहलल बैत अहदन इल्ला अदखलहुल्लाहुन नार उस रब की कसम जिस दे कब्ज़े कुदरत च मेरी जान है जेड़ा मेरी अहले बैत दे नाल बुग़्ज़ रखसी खुदा की इज्जत की कसम दो तक जा सके और तिरमिज़ी शरीफ च भी हदीस इब्ने अब्बास तो रिवायत है अब्दुल्ला इब्ने अब्बास फरमाते हैं आका ने फरमाया कि अहिब्बूनी लिहुब्बिल्लाह वहिब्बू अहले बैती लिहुब्बी लोगो मेरे नाल मुहब्बत करो अल्लाह की मुहब्बत की खातिर ते मेरी अहले बैत नाल मुहब्बत करो मेरी मोहब्बत की खातिर यह अहले बैत अतहार की कैफियत जिहड़ी सहाबा कराम ने बयान की थी। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हजरत अली हजरत फातिमा हजरत हसन हजरत इमाम हुसैन इन सारे की कैफियत नु बयान करते हुए आपने फरमाया कि असबतुकुम अलस्सिरात ये हजरत मौला अली शेर खुदा दी रिवायत है वो फरमांदे आका अलैहि सलाम ने फरमाया असबतुकुम अलस्सिरात अशद्दुकुम हुब्बन ले अहले बैती वले असहाबी फरमाया क्यामत वाले दिन पुल सिरात ते जैसे तुसी टुरसो ते पुल सिरात ते चलन वेले कदम उन्ना मुसलमाना दे मजबूत रासिन
اور وہ پھسلتے دوزخ وچ کدی گر نہ سکسن اور پل صراط تے کامیابی نال گزر جاسن جنان دی پختہ محبت میری اہل بیت دے نال بھی ہوسی تے میرے صحابہ دے نال بھی ہوسی جنان دا ہد ہے ایک ہاتھ اہل بیت دے دامن تے ہوسی ایک ہاتھ صحابہ کرام دے دامن تے ہوسی فرمایا خدا دی عزت دی قسم او پل صراط تو بجدی ہوئے گزر جاسن او اے عقیدہ رکھو اس نسبت نال اگاں بڑھو تو پھر اللہ تے اللہ دے رسول دے فیض دے لطف و کرم دے نال مستنیر ہو جاؤ دن چونکہ مولا علی شیر خدا دی مناسبت نال ہے میں اس واسطے چاہیا کہ میں جڑی گل ہے زیادہ حصہ مولا علی شیر خدا دی نظر کرا چونکہ انہاں دی مناسبت نال دن مقرر آئی مگر جڑا بیان کرسا او صحابہ کرام دے حوالے دے نال بیان کرسا سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث پاک وچ آقا علیہ السلام فرماندے ہیں اے علی اے بخاری شریف دی حدیث ہے اور مسلم شریف دی حدیث اہل سنت دی سیاستہ دی سب تو بڑیاں ٹاپ دی دو کتاباں بخاری تے مسلم متفق علیہ حضرت براء بن عازب راوی ہیں فرمایا میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا قال لعلی انت منی وانا منک یا علی اے علی تو میرے چوئے تے میں تیرے وچوں ہاں گل سمجھ آئی علی تو میرے وچوں تے میں تیرے وچوں ہاں اے ہن حضرت علی تے حضور وچوں ہوئے حضور علی وچوں کیویں ہو گئے حضرت علی تے حضور دے صحابی بھی ہوئے حضور دے اہل بیت بھی ہوئے میرے آقا دے داماد بھی ہوئے سب کچھ ہویا حضور دے فیض یافتہ ہوئے حضور دا کرم ہویا انہاں نو میرے آقا نے ولایت دا امام بنایا اور قیامت تک کوئی غوث کوئی کتب کوئی نقیب کوئی ابدال کوئی ولی ولایت دے اتے فائز نہیں ہو سکتا جس وقت تک اس دی صالحیت تے مولا علی شیر خدا ولایت دی مور نہ لا کے تصدیق کر دے مقام مولا علی شیر خدا نو تاجدار کائنات دے تصدق دے نال ملیا میرے آقا دے فیض نال ملیا سو علی محمد وچوں تا ہویا صلی اللہ علیہ وسلم علی مصطفیٰ وچوں تا ہوئے یہ گل سمجھ چاندی ہے لیکن فرمایا وانا من کا اے علی تے میں تیرے وچوں ہاں یہ کیویں گل ہوئی ہن سنو اے نقطہ سمجھاواں اے دے وچ دو فلسفے میرے آقا نے بیان کر دیتے ہیں ایک مصدریت اور ایک مظہریت فرمایا انت منی علی تو میرے وچوں ہے اے دا مطلب ہے کہ تیرے ہر کمال دا مصدر میں ہاں سبحان اللہ تیری ولایت دا مصدر میں تیرے زہد و تقویٰ دا مصدر میں مصدر دن جتھوں کوئی چیز پیدا ہوئے جتھوں کوئی چیز نکلے کہ بولو اے زمین ہے نا زمین وچوں کنک نکل دی کپا نکلی پھٹی نکلی پھل نکلیا میوہ نکلیا تے زمین مصدر ہو گئی نا زمین کی ہو گئی مصدر او جتھوں کوئی شے نکلے وہ لفظ یاد رکھ لویا تو فرمایا علی تو میرے وچوں ہے کہ مطلب تیری ولایت دا مصدر میں تیری کرامت دا مصدر میں تیری عظمت دا مصدر میں تیرے تقویٰ دا مصدر میں تیرے زہد و عبادت دا مصدر میں تیرے بازو حیدری دا مصدر میں قیامت تک دے ولیاں دی امامت دا مصدر میں تیرا ہر کمال میرے وچوں میں تیرا مصدر ہاں تے میں تیرے وچوں اے شان مظہریت ہے اے شان مظہریت ہے کہ علی میں تیرا مصدر ہاں کہ تو میرا مظہر ہے تیرا ہر کمال میرے وچوں پیدا ہویا ہے تے جڑا مینوں ویکھنا چاہے او علی تینوں ویکھ لوے تو میری ذات دا آئینہ ہے جس علی نو ویکھ لیا اس مصطفیٰ نو ویکھ لیا جس علی دا کمال تک لیا اس کمال مصطفیٰ نو ویکھ لیا جس علی دا زہد تک لیا اس مصطفیٰ دا زہد ویکھ لیا میری ذات دا مظہر تیری ذات ہے آئینہ نہیں ہوندا آئینہ تے جس تیرے آئینے چ ویکھ لیا انہوں میرا نور تے میرا مصدر نظر آ گیا میرا حسن نظر آ گیا تو مصطفیٰ
مصدر علی ہے اور علی مظہر مصطفیٰ ہے. اے معنی اس دا. اس واسطے فرمایا اگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد, چنانچہ حدیث پاک چ عمار بن یاسر روایت کر دین, آقا علیہ السلام نے فرمایا لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق. تبرانی دے وچ حضور نے فرمایا علی سن لا, تیرے نال سوائے مومن دے ہور محبت کر ہی کوئی نہیں سکدا, تے تیرے نال سوائے منافق دے بغض کر ہی کوئی نہیں سکدا. جڑا منافق ہو سی او دے سینے میں چھپے علی آئی نہیں سکدی, تے جڑا مومن ہو سی او دے سینے چھپے علی جا ہی نہیں سکدی. گل سمجھ آئی کہ نہیں؟ جڑا منافق ہو سی او دے سینے وچ حب علی آ ہی نہیں سکدی, تے جڑا مومن ہو سی او دے سینے وچ حب علی جا ہی نہیں سکدی. اس طرح آقا علیہ السلام نے فرمایا حدیث پاک وچ, ترمذی شریف دی حدیث ہے صحیح ستہ دی, ام سلمہ ام المومنین ام سلمہ روایت کر دی ہیں, آپ نے فرمایا لا یحب علی منافق ولا یبغضہ مؤمن. وہ حدیث دوسرے الفاظ کہ علی کو منافق علی سے محبت نہیں کر سکتا اور مومن علی سے بغض نہیں کر سکتا. تے جڑے مولا علی شیر خدا دا نام سنن تے منہ انہاں دے وٹی جاون تے موڑ آکھن اسی مومن تے مسلمان بھی ہیں. حضور نے فرمایا سن لو, علی دا نام سن کے جڑا وٹی جاوے او مومن نہیں منافق ہے. صحابہ کرام فرماندے ہیں, ابو سعید خدری تو روایت ہے اے بھی ترمذی شریف ہے رضی اللہ تعالی, فرمان دین کنا نعرف المنافقین ببغضہم علیاً. فرمایا ساڑی صحابہ کرام دے اندر ایک پہچان آئی, کسے منافق نو پہچان نہ ہوئے آنا کہ منافق کون ہے, او دے اگوں حضرت علی دا نام لیندے آسے, تے اگر او وٹی جاوے آنا حضرت علی دا نام سنتے سمجھ لیندے آسے بے ایمان منافق ہے. تے جڑا علی دا نام سنتے فاطمہ دا نام سنتے حسن تے حسین دا نام سنتے جس دے چہرے تے مسکراہٹ آ جاوے سمجھو مومن ہے, کیوں حضور دی اہل بیت نال محبت ہے. صحیح مسلم اور اے ہن حدیثاں جڑی سنیندا پیاں اہل سنت کے سنوا دین, اے میں کیڑی کتاباں چ پہ سنینا دسو بولو, اے اہل سنت وال جماعت دیاں کتاباں تے صحاح ستہ دیاں کتاباں سب تو وڈیاں حدیث دی کتاباں قرآن پاک تو بعد اہل سنت دی جڑی حدیث دی کتاب ہے سب تو وڈی وہ بخاری تے مسلم تے ترمذی, انہاں جو بے سنینا تے صحابہ کرام دی روایتاں تے متفق علیہ. لہذا سن لو, جڑا شخص مولا علی شیر خدا دی محبت تو خالی ہے, حضرت سیدہ عالم دی محبت تو, حسن اور حسین دی محبت تو, آل رسول دی محبت تو, عطرت رسول اور اہل بیت دی محبت تو, جڑا سینہ خالی ہے او نہ او مومن ہے نہ او اہل سنت ہے نہ او بڑوا مسلمان ہے, او بے ایمان ہے, او اہل سنت ہی نہیں. خبردار کسے دی داڑی مچھ ویکھ تے مت مغالطے جاؤ, متھے تے چٹاک لگے ہوئے سجدے دے تے دل وچ بغض اہل بیت ہوئے او دی جڑی کلواں ہے او سجدے دی نہیں, او لعنت دی کلواں ہی نے, او مومن نہیں ہو سکدا. او دے سجدے رج کر دتے جاسن عبادتاں رج, بڑویا کیڑے ودے سجدے کرنا ہے, او کس دیاں ودا عبادت کرنا ہے, اس دا تا حکم ہے کہ جیڑا بغض کرے میرے مصطفیٰ دی آرے بیت نال او منافق تے بے ایمان ہے. این کرو نا تھوڑا میں تنہیں وال سکھاواں, اہل سنت جڑے بھائی بیٹھے ہو او ذرا ہاتھ کھڑے کرو, اہل سنت ہاتھ تھلے کرو, او جڑے عام رواج سنی کہلاندے میری مراد ہے, تسی نعرہ لاؤ نعرہ حیدری, اہل سنت لگاؤ نعرہ حیدری, آکھو یا علی, پھر آکھو نعرہ حیدری, پھر آکھو نعرہ حیدری. ہن تسی چپ رہو,
ہن جڑے شیعہ بھائی بیٹھے اہل تشیع وہ ہاتھ کھڑا کریں, اچھے کرو ہاتھ کھڑے اچھو شاباش, اہل تشیع بھائی ہاتھ کھڑے کریں. ہن تواڈے واسطے سنو, ہن تسی ہن صحابہ کرام دا جنہ نے اہل بیت دی شان بیان کیتی, جی ہن تسی نعرہ لاؤ نعرہ صدیقی, تسی آکو حضرت صدیق اکبر زندہ باد, نعرہ صدیقی آکو, یا صدیق اکبر آکو, یا صدیق, نعرہ فاروقی یا فاروق اعظم, نعرہ عثمانی یا عثمان غنی, اس طرح کرو, ملتے آپس شیر و شکر ہو جاؤ, ہک ہو جاؤ, اور جڑا دو کرن واسطے آوے نا اس نو دو کر دیو. جڑا ملا ملوانا کوئی دو کرن واسطے آوے نا دو, اس نو دو کرتے واپس بھیجو. میں تو حدیث دسی, مسلم شریف, ترمذی شریف, نسائی شریف, ابن ماجہ شریف, سیاستہ دیاں چھ کتاباں, انہاں چوں چار کتاباں وچ ایک حدیث, حدیث کے فرمایا والذی فلق الحبۃ وبرا النسمہ, فرمایا اس رب دی قسم ہے جس نے دانے نو پھوڑتے او دے چوں فصل اگا دتی, جس انسان نے جان انسان دا وجود پیدا کیتا, رب کائنات دی قسم ہے. مولا علی فرماندے انہو لعہد النبی الامی, میرے آقا میرے نال وعدہ کیتا ہے, فرمایا علی سن لا, لا یحب لا الیہ اللہ یحبنی الا مؤمن ولا یبغضنی الا منافق, فرمایا علی خدا کی قسم سن لا کہ تیرے نال سوائے مومن دے محبت کوئی نہ کرسی, سوائے منافق دے بغض کوئی نہ کرسی. اگا ترمذی شریف دی حدیث اور حاکم مستدرک دے وچ صحابہ کرام تو روایت, میرے آقا نے فرمایا ان علیاً منی وانا منہ وہو ولی کل مؤمن ومؤمنت, ترمذی شریف صحیح ستہ, آقا علیہ السلام نے فرمایا لوگو سنو, علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں, اور علی ہر مومن مرد اور عورت کا ولی ہے, علی ہر مومن کا ولی ہے, بولی علی ہر مومن کا ولی ہے, اور جو مومن کہلائے اور علی کو ولی نہ کہے خدا کی عزت کی قسم وہ مومن نہیں ہے. اور ایک حدیث پاک ہے مسلم شریف وچ, ایمان افروز حدیث, صبح صبح دا ٹائم ہے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت مولا علی شیر خدا دے دروازے دے پہنچتے کنڈا کھڑ کے اندر, تانوں کہہ دسنیاں نے گلاں, اے تے روٹی تے ٹکر دے تے پیٹ دی اگ واسطے لڑیندے نے مسلماناں نوں. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح سویرے دا ٹائم مولا علی شیر خدا دے دروازے تے کنڈا کھڑکاندے, پوچھے کون, فرمایا علی تیرا بھائی عمر باہر آ گئے. بھائی عمر صبح سویرے اج کے کام نے, فرمایا علی تینوں مبارک دے میں آیا. حضرت علی نو نہیں پتا اج گل دا بھی گل کے کروں, میں ایک گل سمجھن والی, انہاں نو پتا نہیں بھائی گل کے کروں, آئیں کیویں آئے ہو, فرمایا علی مبارک دے میں آیا. پوچھے عمر بھائی کئی مبارک, فرمایا رات توں تو کوئی نہ اتھے, میں آقا علیہ السلام دی بارگاہ اچ بیٹھا ہوں. کلے حضرت عمر نے ایک گل مصطفیٰ کو سنی ہے, اگر آپس دی محبت نہ ہوئے آ تو پی جاوے نا, گل سمجھ آئی کہ نہیں, پی جاوے نا, کلیاں جو سنی آئی. حضرت علی تا موقع تے ہاں نہیں کوئی نہ, گھٹ بھر جاوے نا, چپ کر جاوے نا, اگو تشہیر نہ کرے نا, کئی کرنی آنے اگر دلہ میں پھوڑ ہوں دی, ذرا سن دے آو, آقا علیہ السلام دی بارگاہ اچ میں بیٹھا ہوں, علی مبارک دے میں آیا, کئی مبارک, میرے آقا نے فرمایا ان علیاً ولی کل مؤمنات ومؤمنین ومؤمنات, کہ علی ہر مومن مرد اور عورت دا ولی ہے. اے رات میں خبر سنی ہے کہ صبح سویرے مینوں آرام نہیں آیا, میں آکھیا سب تو پہلے جاتے علی نو جاتے خوشخبری سنا. ہن اپنے ایمان دی غیرت دی قسم کھا کے دسو, ہن وی انہاں دے درمیان کوئی فرق آئی دسو, ہائی کوئی فرق؟ پھر اس تو بعد حدیث پاک
میرے آقا مولا علی شیر خدا نو اے مقام تے درجہ دین دین کہ انا مدینۃ العلم والی ان بابوہا. اور حدیث پاک دے الفاظ ہیں کہ آگ فرمایا فمن اراد العلم فلیات الباب, فرمایا میں علم دا شہر ہاں, علی اس شہر دا دروازہ ہے. اگو فرمایا جس میرے علم یعنی علم مصطفیٰ دے شہر جس آمنا ہوئے وہ علی دے دروازے چوا. اس واسطے جس ویلے سرکار غوث العظم شہنشاہ بغداد نو علم و معرفت مصطفیٰ دے شہر چو خزانہ لین دی لوڑ پئی, خدا دی قسم وہ بھی باب علی وچو گئے, علی المرتضیٰ دے دروازے چو گئے. جس ویلے حضرت خواجہ اجمیر انہاں نو معرفت مصطفیٰ دے خزانے دی لوڑ پئی, رب دی عزت دی قسم وہ بھی علی المرتضیٰ دے دروازے چو گئے. سب اولیاء علی المرتضیٰ دے دروازے چو گئے. بو علی شاہ کلندر ہو میں نا, یہ حضرت سلطان باہو ہو میں نا, یہ حضرت شاہ جیونا ہو میں نا, یہ حضرت خواجہ بہاؤدین زکریہ ملتانی ہو میں, یہ حضرت سخی سرور ہو میں, یہ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری ہو میں, حضرت قطب الدین بختیار کاکی ہو میں, خواجہ نظام الدین اولیاء ہو میں, خواجہ شہاب الدین عمر سوروردی ہو میں. جس نے بھی ولایت دا خزانہ مصطفیٰ دی بارگاہ چو, حکمت دا خزانہ, علم و معرفت دا خزانہ لین واسطے اس بازار تے اس شہر جامن دا ارادہ کیتا, باب علی دے سوا کوئی راستہ نہیں ملیا. علی المرتضیٰ دے دروازے چکے ہیں. ہن ایک ایمان افروز, ایک تن ایمان افروز حدیث, ایک گل بڑی سنن والی ہے. طبرانی میں روایت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, حضرت عبداللہ ابن مسعود صحابی ہیں, اور اے او صحابی ہیں عبداللہ ابن مسعود جنہ کولو امام اعظم ابو حنیفہ حدیثاں تے روایتاں لے تے فقہ حنفی تیار کی تھی. اے عبداللہ ابن مسعود وہ روایت کر دین, فرمان دین کہ میں اپنے کنہ نال حضور علیہ السلام کو سنے ہاں, آقا نے فرمایا ان نظر الی وجہ علی عبادت, فرمایا علی شیر خدا دے چہرے ول تکنا بھی عبادت ہے. بولو علی شیر خدا دے چہرے تے نظر پاونا ویکھنا عبادت. ہن ایک بڑی دلچسپ ایمان افروز جڑی گل دسنا چاہنا, امام ابن حجر مکی السوائق المورکہ وچ بیان کر دین, بیان کر دین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کولو, کنا کولو, ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ, او بیان کر دین فرماندین کہ میں ویدیاں ہوں کہ میرے والد حضرت ابو بکر صدیق جس لئے بیٹھے ہوئے نا او بھی تے حضرت علی مجلس تے ٹکٹ کی بند تے حضرت ابو بکر حضرت علی دے چہرے وال تک دے رہاں دے آن. یہ حضرت عائشہ صدیقہ فرماندین, میں مینی ہم کہ او حضرت علی دے چہرے نو تک دے رہاں دے آن, میرے والد حضرت صدیق اکبر. کان ابو بکر یکسر النظر الی وجہ علی فسالتہ, فرمانی ایک دن میں اپنے والد گرامی نو پوچھ لے ابا جان حضرت ابو بکر صدیق نو, پوچھے ابا جان کی وجہ ہے کہ تسی ہر ویلے حضرت علی دے چہرے وال تک دے راندے ہو, اس دا سبب کے ہر ویلے. سیدنا فرماندین کہ مجھے میرے والد حضرت صدیق اکبر انہوں نے جواب دیا, فرمایا بیٹی عائشہ ہاں تم نے درست کہا, میں ہر وقت علی کے چہرے کو جب مجلس میں بیٹھے ہوں تکتا رہتا ہوں, کیوں, میں نے مصطفیٰ پاک کی زبان سے سنا تھا ان نظر الی وجہ علی عبادت, علی کے چہرے کو تکنا عبادت ہو. کہ سیدنا صدیق اکبر بھی علی شیر خدا کے چہرے کو تک کے عبادت کرتے تھے. ارے آگے سنو, حدیث میں ہے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, فرمایا ذکر علی کی عبادت, خدا کی قسم علی کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے. ہون دسو جڑا شخص مولا علی شیر خدا
کہ حضرت عائشہ صدیقہ دے درمیان معاذ اللہ نفرت اور مخالفت پیدا کرے، وہ سچا ہے دسو یا کوڑا ہے؟ دسو، ہرگز اس دھوکا اور چال میں نہ آؤ۔ صحابہ کرام، خلفائے راشدین، یہ بھی مصطفیٰ کے سورج کی کرنیں ہیں۔ اہل بیت اطہار، ذریت و آل پاک اور ائمہ اطہار، یہ بھی سورج مصطفیٰ کے آفتاب کی کرنیں ہیں۔ ان میں دوئی اور غیریت نہیں، ان کی محبت کا یہ عالم ہے کہ امام حسین چھوٹا شہزادہ لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ مسجد نبوی میں آ گئے۔ معصوم شہزادے، جمعہ کا دن ہے، عمر فاروق، حضرت عمر بن الخطاب مسجد نبوی میں اپنے خلافت کے زمانے میں منبر پہ کھڑے ہو کے خطبہ دے رہے ہیں۔ خطبہ ارشاد ہو رہا ہے جمعہ کا، حسین سامنے آ گئے، خدا کی قسم عمر نے خطبہ چھوڑ دیا، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے منبر چھوڑ دیا، نیچے اتر آئے اور اتر کے امام حسین کو اٹھا لیا، گود میں اٹھا کر منبر پر آ کے خطبہ پڑھا۔ بعد میں بعض لوگوں نے پوچھا، اے فاروق اعظم، خطبہ جمعہ واجب ہے، آپ نے چھوڑ کر حسین کو اٹھا لیا، اس کی وجہ کیا تھی؟ ہائے ہائے ہائے، اس کی وجہ کیا تھی؟ فرمایا، میں اس واجب کو دیکھتا یا واجب دینے والے مصطفیٰ کو دیکھتا؟ خدا کی قسم میں نے آنکھوں سے دیکھا تھا، ارے یہ تو جمعے کا خطبہ تھا، میں نے دیکھا تھا مصطفیٰ حالت نماز میں سجدے میں تھا، حسین مصطفیٰ کے کندھوں پہ چڑھ گیا تھا، میں نے دیکھا جب تک حسین اترا رہی مصطفیٰ نے سر نہیں اٹھایا سجدے سے۔ حسین کے اترے بغیر مصطفیٰ نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا۔ ارے یہ وہ حسین، وہ صحابہ ہیں، یہ اہل بیت ہیں۔ جو کچھ صحابہ کو ملا ان کو ملا، جو اہل بیت کو ملا وہ ان کو ملا، مگر حسین میں صحابہ کی فضیلتیں بھی جمع ہو گئیں اور اہل بیت کی فضیلتیں بھی جمع ہو گئیں۔ وہ سارا فیض یکجا کر کے مصطفیٰ نے حسین کو دے دیا، کیوں؟ کہ حسین مصطفیٰ کے دین کو زندہ کرنے والا تھا، حسین مصطفیٰ کے دین کی فصل کی آبیاری کرنے والا تھا۔ حسین کو مصطفیٰ نے کندھوں پر سوار کر لیا۔ حضرت صدیق اکبر بولے گلی میں، قربان جائیں، حسین تجھ پر کیسی اچھی سواری ملی ہے، حسین قربان جائیں، کیسی اچھی سواری ملی ہے۔ میرا مصطفیٰ پاک بولے، ابو بکر سواری کو دیکھتے ہو، سوار نہیں دیکھ، ہائے ہائے ہائے، دیکھو سوار کیسا ملا ہے۔ ارے مصطفیٰ نے حسین کو کندھوں پر سوار کیوں کیا؟ معلوم تھا حسین میرے کندھوں پر سواری کر لے، ایک دن دس محرم کا آنے والا ہے کہ تیرے سر کو نیزوں کی سواری نصیب ہوگی۔ حسین گود میں ہے، مصطفیٰ زبان پاک چوسا رہے ہیں، حسین کے منہ میں زبان دے کر چوسا رہے ہیں، حسین مصطفیٰ کی زبان چوستے جا رہے ہیں، دیکھنے والے ترس رہے ہیں، حضرت بڑی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں، پوچھتے ہیں آقا، حسین کو زبان چوسا رہے ہیں، زبان حال سے بولے، زبان حال سے، آج اپنی زبان سے حسین کی پیاس بجھا رہا ہوں کہ کربلا میں حسین پیاسا شہید کیا جائے گا، اس پر فرات بند ہوگا۔ حسین کو روز کربلا کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ پھر جب کربلا کا دن آیا، ادھر حضرت فاطمہ الزہرا کی روح تھی، آواز دے رہی تھی، بیٹا حسین، آج میرے بابا کے دین کو بچانے کا وقت ہے، میرے پلائے ہوئے دودھ کی لاج رکھ لینا۔ علی المرتضی کی روح کہتی تھی، حسین، دین مصطفیٰ بچانے کا وقت ہے،
میرے خون کی لاج رکھ لینا. روح مصطفیٰ کہتی تھی حسین میرے دین کی حفاظت کا وقت ہے, میرے کندھوں کی سواری اور زبان کے چسانے کی لاج رکھ لینا. اور حسین نے لاج کیسی رکھی؟ یزید نے کہا بدبخت نے حسین آ مسجد اور مذہب اور تبلیغ تو لے لے اور حکومت سلطنت اور سیاست میں لے لیتا ہوں, آپس میں بانٹ لیتے, سیاست اور حکومت میرے لیے چھوڑ دے. یہ کس نے کہا؟ یزید نے. مسجد اور تبلیغ اور واعظ تمہارے لیے چھوڑ دیتا ہوں, آؤ بانٹ لیں. میرے مصطفیٰ نے کہا میں نانا کے دین کو بانٹنے کی اجازت نہیں دے سکتا. بدبخت یزید تو میرے نانا کے دین کی جڑیں کاٹ رہا ہے, غریب عوام کے حقوق پہ ڈاکہ ڈال رہا ہے, لوگوں پر ظلم کر رہا ہے, قومی خزانے کو لوٹ رہا ہے, آمریت پپا کر رہا ہے. اس حال میں میں مسجد کے منبر پر بیٹھ کر واز واز کروں اور تو میرے مصطفیٰ کی امت کے غریبوں کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالتا رہے, میں اپنے نانا کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ حسین نے مسجد نبوی کی بہاریں چھوڑ دی, حسین نے گنبد خضرا کا سایہ چھوڑ دیا, حسین نے حضرت فاطمہ الزہرا کی قبر پاک کا دیدار چھوڑ دیا, حسین نے نانا کا مزار پاک چھوڑ دیا. کربلا چل پڑے, کربلا چل کھڑے ہوئے. علی اصغر کٹوا دیا, علی اکبر کٹوا دیا, خانواتہ رسول کے پھول مسلے گئے, خاندان شہید کر دیا. کس لیے؟ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. ایک ظالم بددیانت بدعنوان کرپ حکومت کے سامنے سر نہیں جھکایا. حسین صرف اسلام کا قائد نہیں تھا, حسین انسانیت کا قائد تھا, حسین شعور و آگہی کا قائد تھا, حسین عدل کا قائد تھا, حسین مساوات کا قائد تھا, حسین انسانی حریت کا قائد تھا, حسین اسلامی جمہوریت کا قائد تھا, حسین سیاسی آزادیوں کا قائد تھا, حسین مذہب کی بلندی کا قائد تھا, حسین روحانیت کا قائد تھا, حسین اخلاق کا قائد تھا. حسین نے مصطفیٰ کے نظام کو بچا لیا, انسانی حقوق کو بچا لیا, حسین نے انسانیت کو بچا لیا. اور میں کہتا ہوں انسان کو بیدار تو ہو لینے دو, انسان کو بیدار تو ہو لینے دو. ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. میں آج آپ کو جو پیغام دینا چاہتا ہوں, حسین اب ایک شخصیت کا نام نہیں, اور حسین کے ساتھ مد مقابل میں یزید بھی اب ایک شخصیت کا نام نہیں, حسین اب صداقت کا نام ہے, یزید جھوٹ اور منافقت کا نام ہے. یزید استعارہ ہے اندھیرے سے, حسین استعارہ ہے روشنی کا. یزید جہالت ہے, حسین علم ہے. یزید ظلم ہے, حسین عدل ہے. یزید جبر و تشدد ہے, حسین رحم اور لطف و کرم ہے. یزید کمینہ پن ہے, حسین بلندی ہے. یزید گراوٹ ہے, حسین عظمت و سطوت ہے. یزید بربریت ہے, حسین آدمیت ہے. یزید بے حیائی ہے, حسین شرم و حیا ہے. یزید استحصال ہے, حسین انفاق و سخاوت ہے. یزید دہشت گردی ہے, یزید دہشت گردی ہے. حسین اخوت و محبت و رواداری ہے, یزید ڈاکہ زنی ہے. حسین امانت و دیانت ہے,
یزید ڈکٹیٹرشپ ہے، امریت ہے، حسین عوام کی جمہوریت ہے، یزید انسان دشمنی ہے، حسین انسانی حقوق ہے، یزید حکمران کا ظلم ہے، حسین مصطفیٰ کا نظام ہے، یزید کرپشن ہے، حسین احتساب ہے، یزید لوٹ مار ہے، حسین احتساب ہے، یزید خزانے کو لوٹنے کا نام ہے، حسین قوم کا خزانہ بچانے کا نام ہے، یزید قرضے لے کر غریب قوم کا مال کھا جانے کا نام ہے، حسین ظالموں سے لے کر غریبوں کو لٹانے کا نام ہے۔ ارے ارے کوئی حسین کا نام لے یا کوئی فاطمہ کا نام لے، کوئی حسین کی اولاد کہلائے یا نہ کہلائے، کوئی سادات میں بنے یا نہ بنے، غرض اس سے نہیں، دیکھنا یہ ہے کہ نسب تو جو ہے عمل حسین والا ہے یا یزید والا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یزید لوٹتا تھا، حسین لوٹاتا تھا، دیتا تھا، یزید غریبوں کی جیب کاٹتا تھا، حسین اپنی جیب لٹاتا تھا غریبوں پر، یزید غریبوں کا لقمہ چھین کے محل بناتا تھا، حسین اپنے لقمے چھوڑ کر رات کو مسکراتا تھا، یزید کروڑوں کے قرضے کھاتا تھا بینکوں سے لے کر، بینکوں سے کروڑے کا کروڑوں کے قرضے کھاتا تھا، یزید چوریاں کرتا تھا، یزید بجلی چور تھا اس دور کا، یزید پانی چور تھا، یزید خزانہ چور تھا، غزید یزید قوم کا چور تھا، اور حسین روشنیاں بانٹنے والا تھا، وہ عرش سے فرش تک لٹانے والا تھا۔ ارے کردار کو دیکھنا ہے، نام و نمود کو نہیں دیکھنا۔ آؤ آج یزیدی کردار پھر میدان میں ہے، اور حسین کی روح بھی میدان میں للکار کے کہہ رہی ہے، یزیدی کردار کے لیڈر انجام بد کو پہنچ چکے، ایک اندر پڑا ہے، ایک باہر پڑی ہے، پلے پہینے یزیدی کردار کے لیڈر، یزیدی کردار کے حکمران، خزانے لوٹنے والے، غریبوں کا خون چوسنے والے، اور ملک کی جڑے کھوکھلی کر دینے والے انجام میں بد کو پہنچے، ایک اندر پڑا ہے، ایک باہر پڑی ہے۔ حسین کی عزت کی قسم، حسین کی روح کی، حسین کے خون کی قسم، اندر والا بھی پلٹ کر نہیں آئے گا، باہر والی بھی پلٹ کر نہیں آئے گا۔ سنو جنگ والو، اب ان والوں اور والیوں کو چھوڑ دو، یہ پلے پہینے گل کوئی پلے نہیں پہ، اگے میں دور ہوں نیڑے آ گیا، ان والوں والیوں کو چھوڑ دو، ان والوں والیوں کو چھوڑ دو، اب فقط روح علی اصغر پر لبیک کہو، اب صدائے حسین پہ لبیک کہو، صدائے علی اکبر پہ لبیک کہو، ان لٹیروں کا محاصرہ کر لو، ان کے گریبان پکڑ لو، ان کو کسیٹو، کربلا کی خاک پکار رہی ہے کہ پھر کسی فرات کا دریا کا کنارہ رنگین ہونا چاہیے، پھر خیمہ زن ہو جاؤ، غریبوں محنت کشو، مزدوروں کسانوں، پنج گرائیں شاہ جیمنا اور جنگ کی بستیوں پر، غریب علاقوں پر بسنے والے مظلوموں، پوری زندگی تمہاری تباہ ہوئی،
उन लूटने वालों के पीछे लग लग कर अब हुसैन की राह पर चल पड़ो। मैं इस कौम के गरीबों के लिए, मजदूरों के लिए, मेहनत कशों के लिए, किसानों के लिए, काश्तकारों के लिए, जिम्मेदारों के लिए, शरीफों के लिए, दुखियों के लिए, खाके मदीना को सुरमा बनाकर, खाके मदीना को आंखों का सुरमा बनाकर मैं सुए करबला चल पड़ा हूं। मैं सुए करबला चल पड़ा हूं, सुए करबला चल पड़ा हूं। जिसने सुए करबला चलना हो मेरे साथ आ जाए। अल्लाह की इज्जत की कसम, मैंने आजम कर लिया है कि मैं अल्लाह की मदद आका के नालैन पाक के सदके से और इमाम हुसैन के मारकाए करबला के तवस्सुल से वक्त के यजीदों का तख्ता उलट के दम लूंगा। वक्त के यजीदों का तख्ता उलटेगा, वक्त के शिमर मिसमार होंगे, वक्त के इब्ने ज़ियाद पाश पाश होंगे, उनके बड़े भी, उनके अगले भी, उनके पिछले भी, अगलियां भी, पिछलियां भी, अगले भी, पिछले भी, सब मिसमार होंगे। कौन है जो मुस्तफ़ी इनकलाब के लिए अली और मुस्तफा का निजाम लाने के लिए, मुस्तफ़ी इनकलाब के लिए, गरीबों का मुकद्दर बदलने के लिए कौन है जो मैदान करबला के इस अजीम इनकलाबी सफर में मेरे साथ चले, जो चलना चाहता है अवामी तहरीक में शामिल होकर मुस्तफ़ी इनकलाब का सिपाही बनकर हाथ खड़ा कर दे। बीबियां भी हाथ खड़ा कर दे, माए बहने भी नीचे करो हाथ खड़ा कर दे ऊपर। मेरे एक सवाल का जवाब देना, सुनो, इधरे हाथ से आए ने ए हाथ करबला तक दे हैं या कूफे तक हैं? दसो जिन्ना सुन लो, कल आज करबला ता ना ले ते हाथ चा लो, कल कोई मकानी इब्ने ज़ियाद आ जावे या कोई इब्ने ज़ियाद नहीं आ जावे उतू तलू मोरी डर जाओ कि हाथ पीछा कर लो, आखो नहीं होता इन्हें कादरी साहब ने जोश चाहते चा छोड़े आन, जिन्ना कल बह जामना है वो आज भी बह जामन, मेरे नाल हाथ न चावन। मैं गरीबों को साथ लेकर चल सकता हूं, बुजदिलों को लेकर नहीं चल सकता। जिसने करबला तक जाना हो, यजीद का तख्त उलटना हो, तन मन धन हुसैन के नाम पर, मुस्तफा के नाम पर लुटा देना हो, वो हाथ खड़ा करे। जिंदाबाद। जंग लड़सो मुस्तफा इनकलाब के सिपाही बन सो। इस्लाम जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, मुस्तफा इनकलाब पाइंदाबाद। वस्सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह।